बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान आज भी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 4 जून है और दिन है हफ्ते का। व्यूअर्स, बहुत दिन हुए बरतानिया से नवाज शरीफ साहब के वीजे की खबर नहीं आई और वो दरखास्त जो उन्होंने बरतानिया की अदालत में दी हुई है इसकी कोई अपडेट भी सामने नहीं आई। नवाज शरीफ साहब ने होम ऑफिस का दरवाजा खटखटाया और एक चिट्ठी डाली जिसमें इस्तदा की गई कि उन्हें बरतानिया में रहने दिया जाए क्योंकि वो बीमार हैं। और वो रूल जो 6 महीने का है कि आपको 6 महीने बाद बरतानिया को हर सूरत खैर बात कहना होगा, एग्जिट करना पड़ेगा, यानी आप बरतानिया से बाहर जाएं और फिर आप बरतानिया वापस आ सकते हैं। एग्जिट और एंट्री, ये वो कानून है जो हर शख्स पर लागू हुआ। लेकिन हमने 2019 के बाद देखा कि बरतानिया के अंदर लॉकडाउन हुआ और मुताद्दिद दफा एक्सटेंशन दे दी गई और जो मरीज थे उन्हें एक्स्ट्रा एक कैटेगरी के अंदर एक्सटेंशन मिल गई क्योंकि वे बीमार थे और वो बाहर नहीं जा सकते। तो एक लेवरेज दिया गया उन तमाम लोगों को और इस चीज से नवाज शरीफ साहब भी मुस्तफीद हुए। वक्त गुजर गया, 2 साल गुजर गए, 3 दफा एक्सटेंशन मिली। नवाज शरीफ साहब विजिट वीजे पर यहां पर मौजूद थे और उन्होंने इस्तदा की होम ऑफिस से कि उन्हें बरतानिया में रहने दिया जाए और जब वक्त पूरा होने लगा तो दरखास्त को टर्न डाउन कर दिया गया इस बुनियाद के ऊपर कि जनाब हवाई जहाज चल रहे हैं, हवाई अड्डे खुल गए, लॉकडाउन उठा लिया गया, अब आप अच्छे बच्चों की तरह उस कानून पर अमल दरामद करें जिस पर पूरी दुनिया अमल दरामद कर रही है, आपको बरतानिया छोड़ना पड़ेगा। नवाज शरीफ साहब ने इस फैसले को बरतानिया की अदालत में चैलेंज कर दिया। बिल्कुल उसी तरह ये उनका इस्तेहकाक है, वो फैसले को चैलेंज कर सकते हैं और उसमें प्ली ली गई कि वो बीमार हैं और बरतानिया नहीं छोड़ सकते वगैरह वगैरह। इसी दौरान एक जो मुश्किल सिचुएशन थी नवाज शरीफ साहब के लिए, वो मुश्किल सिचुएशन ये थी कि उनके पास एक्सपायर पासपोर्ट मौजूद था और खौफ ये था कि अगर वो बरतानिया छोड़कर जाते हैं किसी दूसरे मुल्क में, यानी कतर चले गए या फिर सऊदी अरब, तो शायद बरतानिया वापस वो ना आ सके। चूंकि कानून ये कहता है कि आपने जब जो आपकी सफरी दस्तावेज है जिस पर आपने ट्रैवल करना हो, पासपोर्ट हो, वो एक्सपायर नहीं हो सकता। अगर आप ट्रैवल करेंगे तो उसकी वैलिडिटी हो, लिहाजा तभी आप ट्रैवल कर सकते हैं। नवाज शरीफ साहब के साथ मसला ये था कि उनका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया और जब उसे मनसूख कर दिया जाता है एक्सपायरी के बाद, यानी रिन्यूअल उसका नहीं हुआ, तो ये एक मुश्किल सिचुएशन थी नवाज शरीफ साहब के सामने। दिन बदले, हुकूमत भी बदल गई पाकिस्तान के अंदर, उनके भाई हुकूमत में आ गए और फिल फॉर नवाज शरीफ को पासपोर्ट जारी कर दिया जाता है। बाद में ये भी मसला सामने आया कि नवाज शरीफ साहब 3 बार के वज़ीर आज़म हैं, तो उन्हें क्यों नहीं हम डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करते। लेकिन खैर ये मामलात एक तरफ, उन्हें पासपोर्ट जारी कर दिया गया। अब ये जो सिचुएशन है नवाज शरीफ साहब के सामने कि उन्हें बरतानिया छोड़कर जब कर गए तो वापस नहीं आ सकते, अब शायद इसका उन्हें सामना ना करना पड़े। लेकिन इसके बावजूद व्यूअर्स, केस अभी भी अदालत के अंदर मौजूद है और इसका फैसला नहीं आया। एक समात हुई, प्रिलिमिनरी किस्म की इब्तदाई समात होती है और उसके बाद कुछ कागजात मांगे गए और फिर एक मेडिकल सर्टिफिकेट, उसकी बुनियाद के ऊपर अभी तक डेट फिक्स नहीं की गई और मजीद वक्त मांगा गया है जिसको नवाज शरीफ साहब इस वक्त अवेल कर रहे हैं। व्यूअर्स, इस वक्त ये सिचुएशन थी कि हमने पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बदलते हुए देखा, हमने पाकिस्तान के अंदर कुछ अब नोटिफिकेशन भी हुए जिसमें जो पाकिस्तान की टॉप स्पाई एजेंसी को एक वेटिंग एजेंसी का दर्जा दे दिया गया। और ये क्यों दिया गया और इसका इस खबर से क्या ताल्लुक है वो मैं प्रोग्राम में आगे चलकर आपके सामने रखूंगा। और आपको ये भी बता दूं कि पाकिस्तान की अदालतों ने रिकॉर्ड इकट्ठा करना शुरू कर दिया है किसका, इन तमाम खानदानों का जो इस वक्त इक्तदार के अंदर हैं, और ये तमाम खबरें आपस में क्यों इंटरकनेक्टेड हैं। और मैंने जो नवाज शरीफ साहब के हवाले से इतनी लंबी तमहीद बांधी, इसका क्या ताल्लुक है पाकिस्तान की सियासत के साथ और नवाज शरीफ के पाकिस्तान ना जाने के हवाले से। व्यूअर्स, खबरें ये आ रही हैं कि हुकूमत ने पाकिस्तान की टॉप एजेंसी ISI को पब्लिक ऑफिस होल्डर की स्क्रीनिंग का बाज़ाब्ता इख्तियार दे दिया है और शहबाज शरीफ की मंजूरी के बाद एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने इसका नोटिफिकेशन भी जारी किया और नोटिफिकेशन के मुताबिक ISI को तमाम अफसरान की भर्ती, अहम तकर्री और प्रमोशन के लिए स्पेशल वेटिंग एजेंसी का दर्जा दे दिया जाएगा। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान तब जाएंगे जब उन्हें ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा, जब उनकी कोई डील हो जाएगी। नवाज शरीफ साहब ऐसे पाकिस्तान नहीं जाएंगे क्योंकि
رانا ثناءاللہ صاحب نے پہلے کہا تھا نا کہ حکومت کا استحقاق ہے، وہ چاہے تو ان کی سزا کو ختم کر سکتی ہے، صرف چیک کیا جا رہا تھا سسٹم کو، نظام کو، لوگوں کو، فیصلہ ساز حلقوں کو، نیوٹرلز کو، کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جواب انہیں مل گیا کہ جناب ہم آپ کے ساتھ یا آپ کے اس کام میں آپ کا اعلیٰ کار کسی صورت نہیں بنیں گے، ہمارا الائنس آپ کے ساتھ کسی صورت اس حد تک نہیں ہوگا کہ آپ نواز شریف صاحب کو پاکستان لانے کے لیے تمام اقدامات کریں۔ جواب مل گیا۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ ویٹنگ ایجنسی کا جو سٹیٹس دیا گیا، اس سے پہلے پاکستان کی عدالتوں نے بھی شک کا اظہار کیا، کیونکہ لوگ چلے گئے، چٹھیاں لکھی گئی، ایک جج نے بھی نوٹ لکھا اور کہا کہ جناب ہائی پروفائل کیسز کے اندر لوگوں کا ریکارڈ لیفٹ رائٹ کیا جا رہا ہے۔ اور پھر یہ بھی انفارمیشن آنا شروع ہوئی کہ ان ہائی پروفائل کیسز میں جن لوگوں کے نام ای سی ایل میں تھے ان کے نام راتوں رات نکال دیے گئے، جن لوگوں کے نام اپنے شامل تھے وہی وزیر داخلہ بن جاتے ہیں، اور پھر وزیر داخلہ بننے کے بعد اپنا نام بھی انہوں نے خود ہی نکال دیا۔ یعنی قانون جس پر عمل درآمد ہونا تھا، وہ لوگ قانون اپنے ہاتھوں سے بنا رہے ہیں اور پھر اپنے ہاتھوں سے ہی اس قانون پر عمل درآمد کر دیا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ریزرویشنز آنا شروع ہو گئی، اور پھر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے ایک سو موٹو نوٹس لیا، جس کے بعد ہائی پروفائل کیسز ریکارڈ عدالت میں پیش کیے گئے۔ اب یہ باتیں آپس میں انٹر کنیکٹڈ کیوں ہیں؟ کیونکہ پاکستان کے طاقتور حلقوں نے انکار کر دیا تھا کہ ہم نواز شریف کو پاکستان نہیں آنے دیں گے۔ میں نے پہلے بھی خبر دی تھی کہ ڈیل نہیں ہوئی۔ نواز شریف صاحب اب پاکستان کیوں نہیں جاتے؟ اس لیے نہیں جاتے کہ انہیں معلوم ہے کہ جب وہ گئے تو ان کا مقام، ان کا مقدر جیل ہوگا، اتنی آسانی سے انہیں کسی قسم کا صاف راستہ جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھنا ہوگا کہ مریم اگر ڈیل ہو چکی ہوتی تو مریم کا پاسپورٹ بھی مل جاتا، وہ ملک سے باہر بھی چلی جاتی اور نواز شریف صاحب ملک کے اندر بھی آ جاتے۔ شہباز شریف کو ایک مقصد کے لیے لایا گیا ہے اس امپورٹڈ حکومت کو۔ وہ مقصد جو ہے وہ دن رات اس پہ عمل ہو رہا ہے، خیر اس کے اوپر ہم علیحدہ پروگرام کریں گے۔ لیکن اب نواز شریف کا برطانیہ کا کیس اسے کیوں واپس نہیں لیا گیا، اور نواز شریف کیوں نہیں پاکستان جا رہے یا کہیں اور نہیں جا رہے، اور پھر ویٹنگ ایجنسی۔ ویورز، پاکستان کے اندر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب کوئی جج بنایا جاتا ہے تو اس کی باقاعدہ ایک انٹیلیجنس رپورٹ آتی ہے، آئی بی بھی دے گی، آئی ایس آئی بھی دے گی، دیگر ایجنسیز بھی دیں گی کہ اس جج کی جسے بنانا ہے، جو نامینیٹڈ جج ہے، اس کی شہرت کیسی ہے۔ اس کی بنیاد کے اوپر اس کو جج بنایا جاتا ہے، کن کے ساتھ بیٹھتا اٹھتا ہے، اس کا قبیلہ کون سا ہے، کس پارٹی کو سپورٹ کرتا ہے، اس کے فیصلوں میں کہیں پر پاکستان توڑنے کی بات تو نہیں ہے، مینٹلی کیسا ہے، اس کا لوگوں سے برتاؤ کیسا ہے، تمام رپورٹ، کریکٹر سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جاری کیا جاتا ہے، اس کے بعد کہیں جا کر جج لگتا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر کیا ہوا کہ جب سے خاندان آیا، انہوں نے کیا کیا، چونکہ انہیں گرین سگنل وہاں سے نہیں ملا تو انہوں نے کوشش کی کہ چلیں اپنے طور پر ہم ایجنسیز کو لوگوں کے تبادلے کرتے ہیں اور ان سے اپنی مرضی کے کام کروائیں گے۔ رانا ثناءاللہ نے جس طرح لوگوں کو استعمال کیا، شیلنگ کروائی پاکستان میں، اور نظام کو، حکومتی مشینری کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا، لوگوں کے تبادلے کروا دیے، ایف آئی اے کا ڈی جی چینج ہو جاتا ہے، بہت سارے لوگوں کو رپورٹ کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے لیے کہہ دیا جاتا ہے۔ یہ کیوں کیا گیا؟ کیونکہ ان کرداروں کے ذریعے اس پورے نظام کو سیٹ کرنا تھا، یعنی اپنے لیے سیٹ کرنا تھا، پاکستان کے لیے خراب کرنا تھا، اپنے کیسز کا ریکارڈ غائب کروانا تھا۔ اور جب کردار آگے پیچھے ہونے لگے تو پھر اس پر سو موٹو بھی لیا گیا، پوچھا گیا کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے۔ ویورز، یہ آپس میں ڈاٹ سے ڈاٹ آپ کنیکٹ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا نواز شریف صاحب پاکستان کیوں نہیں آ رہے، اور پاکستان کی ایجنسیز نے اس کو ویٹنگ ایجنسی کیوں قرار دیا گیا، کیونکہ نظر رکھی جائے کہ جناب آپ جن لوگوں کے ذریعے ریکارڈ چینج کر رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں، اور پھر اگر تقرری ہوگی ہم سے پوچھ کے ہوگی، تبادلہ ہوگا ہم سے پوچھ کے ہوگا، اور اس سے پہلے یہ کردار پاکستان کی عدالت نے ادا کیا ہے اور اس کے اوپر نوٹس بھی لیا گیا۔ میں آگے بڑھنے سے پہلے ویورز آپ کے سامنے ایک اور چیز بھی رکھنا چاہوں گا۔ آپ کو یاد ہوگا جے آئی ٹی پناما گیٹ کے جو پناما پیپرز تھے، اس میں 60 دن کی ایک انویسٹیگیشن ہے۔ اگر آپ اس کا بھی جائزہ لیں تو اس کی ریپرزنٹیشن کس کس کی تھی، اور پھر آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ کیوں آئی ایس آئی کو شامل کیا گیا ہے۔ اس وقت بھی اس کے اندر ایف آئی اے، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو، نیب تھا، سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان، چونکہ پیسہ کہاں سے کہاں گیا، اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے، آئی ایس آئی، ملٹری انٹیلیجنس آر empowered to question the prime minister and his family members۔ اس وقت بھی انہی لوگوں کو اس کمیٹی کا، جے آئی ٹی کا حصہ بنایا گیا تھا تاکہ انویسٹیگیشن ہو سکے
اور سسٹم کو دھوکہ نہ دیا جا سکے. سول لوگ تو آپ کو دھوکہ دے کر لیفٹ رائٹ ہو جائیں گے نا, لیکن آپ پاکستان کی ISI کو اگر کہیں نہ کہیں ملک دشمن کوئی نہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے تو شاید یہ ان کو آن بورڈ کرنے کا مقصد یہ کہ وہ پکڑ لیں. اور وہ افسران جو کسی کے اعلی کار ہوتے ہیں, کسی کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں, تو اب یہ کام نہیں ہوگا. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید شہباز شریف کو یا ان کے خاندان کو اتنی آسانی سے سب کچھ کرنے دیا جائے گا, یہ ممکن نہیں ہے. اور یہ پہلا قدم ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے بعد پاکستان کی ٹاپ ایجنسی نے کیا. اور ویورز, اگر کوئی سمجھتا ہے کہ یہ خود بخود ہوا اور ضرورت محسوس کی گئی شہباز شریف صاحب کی طرف سے, تو بالکل غلط ہے, چونکہ یہ اپنے کیسز کو ختم کروانا چاہتے تھے. ویزے کا سٹیٹس میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا, پاکستان کی ٹاپ ایجنسیز کا انوالو ہونا کہ جتنے تقرری تبادلے ہیں ان کی مرضی کے مطابق ہوں گے یا پھر ان کی انویسٹیگیشن کی جائے گی, اسے ویٹ کرنا بہت ضروری ہے, اسکروٹنائز کرنا بہت ضروری ہے, اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان پہ اس پہ نظر رکھے گی. یعنی اتنی اسموتھ سیلنگ کسی سیاستدان کو نہیں ملے گی, کیونکہ اگر ایک فری ہینڈ دے دیا گیا تو کل پھر ان جماعتوں کو بھی, یعنی 13-14 جماعتوں کو اکٹھا کنٹرول کرنا شاید پاکستان کی جو طاقتور حلقے ہیں ان کے لیے اتنا آسان نہ ہو. تو اس لیے اپنے بندوں کو ویٹنگ جو ہے وہ کروا رہے ہیں تاکہ ان کو فری ہینڈ نہ دیا جا سکے اور چیک کیا جائے کہ ہاں بھائی یہ بندے تمہارے, اور تمہیں جو گرین سگنل یا گرین چٹ مل گئی ہے یہ کیسے ملی ہے. اب ہائی پروفائل مقدمات کے شواہد اور ریکارڈ سپریم کورٹ میں جمع کرانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے. ڈیٹیلز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر کچھ چیزیں آپ کے ساتھ ہم شیئر بھی کریں گے. اچھا, چیف جسٹس پاکستان کی سبرائی میں ہائی پروفائل مقدمات میں حکومتی مداخلت پر از خود نوٹس کیس کی سماعت میں, جس میں DGFI ہے, اٹارنی جنرل ہیں, پروسیکیوٹر نیب پیش ہوتے ہیں, اور جسٹس اعجاز الحسن نے اٹارنی جنرل کو ہدایت کی کہ ہائی پروفائل مقدمات کی نقول آپ ریکارڈ, جو اس کا ریکارڈ ہے وہ سپریم کورٹ میں سیلڈ کر کے جمع کروا دیا جائے. یہ اس لیے کہ اگر اداروں سے ریکارڈ غائب ہو تو سپریم کورٹ میں مل جائے, کیونکہ ریزرویشنز شو کی گئی ہیں پاکستان کے ججز کی طرف سے, پاکستان کے لوگوں کی طرف سے, اور پاکستان کی ایجنسیز کی طرف سے بھی کہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور اسی بنیاد کے اوپر یہ تمام جو ویٹنگ ISI کو ویٹنگ ایجنسی کا جو درجہ دیا گیا ہے, اس کے پیچھے یہ عوامل کار فرما تھے کہ یہ اپنا ریکارڈ غائب کروا رہے تھے اور ریکارڈ غائب کر رہے تھے, اور کچھ لوگ ان کا اعلی کار بنے ہوئے تھے. سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ حکومت کی مرضی کے ایک شخص کو باہر جانے دے. یہ بہت انٹرسٹنگ ہے یا نہیں. 2018 کے حکم کے بعد حکومت نے اس شخص کو باہر جانے دیا. نیب نے کبھی پوچھا کہ کسی کا نام ECL میں کیوں ڈالا؟ اربوں روپے کی کرپشن کا معاملہ ہے, عوام پر ظلم نہ کریں. اب دیکھیں, یہ دوبارہ بار بار سپریم کورٹ آف پاکستان جس نے فیصلہ سنایا تھا نواز شریف کے حوالے سے, ان کو بھی دکھ ہے کہ یہ شخص کیوں چلا گیا. قانون کی جب ہم بات کرتے ہیں پاکستان کے اندر تو لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ یار تم نے ایک شخص کو وہ جانے دیا. اب عدالت نے تمام ملبہ حکومت پر ڈال دیا کہ بھئی یہ ہم نہیں تھے اس وقت, یہ حکومت نے فیصلہ کیا. حالانکہ ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ پیسے جمع کروائیں, بانڈ دیں, ضمانت دیں, اور شہباز شریف کی ضمانت کے اوپر نواز شریف کو باہر جانے دیا. اور اس میں پاکستان کے طاقتور حلقے بھی اس ڈیل کے اندر موجود تھے. اربوں روپے کی کرپشن کا معاملہ ہے, عوام پر ظلم نہ کریں. چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ ECL میں نام ڈالنے کے لیے کون کہتا ہے, کبھی کسی سے پوچھا؟ اور اس پر اٹارنی جنرل اشرف اوصاف صاحب نے یہ کہا کہ خط آتا ہے کہ متعلقہ شخص سے تفتیش جاری ہے, اس لیے نام ECL میں ڈال دیں. اچھا, اب عمر عطا بندیال صاحب نے اس پہ کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ تفتیش ہو رہی ہو تو متعلقہ اداروں سے پوچھنا چاہیے کہ نام نکالنے پر اعتراض تو نہیں. حکومت کو کرپشن کیسز سے متعلقہ اداروں سے مشاورت کرنی چاہیے. یہاں پر مسئلہ یہ کہ الٹا ہوتا ہے کہ جس کی انویسٹیگیشن ہو یا آپ اس سے نہیں پوچھیں گے, وہ اپنے باپ سے پوچھتا ہے جا کے. عدالت نے سوال کیا کہ اتنی جلدی کیا تھی؟ حکومت کو 444 نام ECL سے نکال دیے, کسی وزیر کا نام ECL میں تھا. عدالتی استفسار پر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ خواجہ سعد رفیق صاحب کا نام اس کے اندر موجود تھا, جس کا ذکر بھی انہوں نے کیا, جو اب نکال دیا گیا ہے. عدالت نے پھر یہ بھی کہا, آبزرویشنز دی کہ ایک شخص جس کا نام ECL میں ہے وہ وزیر بن جاتا ہے تو کیا ہوگا؟ آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ معاملہ آزادانہ نقل و حرکت کا ہے. سب کمیٹی کے بعد کابینہ کی میٹنگ کب ہوئی؟ ہم چاہتے ہیں کہ قانون پر عمل درآمد کر کے سب سے یکساں انصاف ہو. ECL رولز میں ترمیم کا اطلاق ماضی سے کیوں کیا گیا؟ ماضی سے ترمیم کے اطلاق کا مقصد مخصوص افراد کے لیے تھا. ترمیم کرنے والوں کے رشتہ داروں دوستوں کو فائدہ ہو رہا ہے, تو کیا ایسی ترمیم ہونی چاہیے؟ یہ سوالات رکھے گئے ہیں, پاکستان کی عوام بھی سوالات کر رہی ہے, اور یہی ریزرویشن تھی جو سپریم کورٹ کے سامنے لائی گئی. اس پر اٹارنی جنرل اشرف اوصاف صاحب نے کہا کہ چیئرمین نیب کی ہدایت پر نام ECL میں شامل کیے جاتے ہیں, اور اس کا مطلب ہے, جس میں چیف جسٹس نے کہا کہ نیب سوچ سمجھ کر ہی نام ECL میں ڈالنے کا کہتا ہے.
करप्शन संगीन जुर्म है और नैब का हर केस ही करप्शन का होता है। नैब हर मुलजिम का नाम ईसीएल में शामिल नहीं करवाता, जिस पर जस्टिस मुनीब ने यह भी कहा कि रिकॉर्ड के मुताबिक साद रफीक ने ईसीएल रूल्स की मंजूरी दी है। क्या वुज़रा को खुद मामले से अलग नहीं होना चाहिए था? यानी जिसका नाम निकालना है वो खुद ही, देखें सोने पे सुहागा कि जिसका नाम आपने निकालना है वो खुद ही कह रहा है कि जनाब निकाल दिया जाए। जाती मुफाद के लिए कोई ऐसे सरकारी फैसले कर सकता है? क्या वुज़रा के लिए जाती केस से मुतल्लिक कोई ज़ाब्ता अखलाक है? ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद क्यों नहीं किया गया? अदालत ने कहा कि मुनासिब होगा अगर काबीना ही ऐसे बने जिसका नाम ईसीएल पर ना हो। देखिए ये बहुत ही बड़ी ऑब्जर्वेशंस दी गई हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि आपने एक ऐसी कमेटी बना दी, काबीना बना दी जिनके सबके नाम शामिल हैं, तो ऐसी काबीना पाकिस्तान की अदालतों को कबूल नहीं, और ये निज़ाम के लिए गलत है। वो अहम माशी, अच्छा फिर उन्हें अदालत ने ये भी कहा, बहुत इंटरेस्टिंग है, कि वजीर का नाम ईसीएल से निकाला गया और वो अहम माशी अमूर सर अंजाम दे रहा है। और फिर चीफ जस्टिस ने इस पर रिमार्क दिए कि किसी को सजा देने के लिए ये कार्रवाई नहीं कर रहे, निज़ाम इंसाफ की बेहतरी के लिए। और अदालत ने FIA और नैब के हाई प्रोफाइल मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया और तमाम शवाहिद रिकॉर्ड की सॉफ्ट कॉपी अदालत में जमा करवाने की हदायत जो हैं वो जारी की गई हैं। 1 हफ्ते में मुनासिब इक़दाम कर लेंगे। एग्जीक्यूटिव इख्तियारात में फ़िलहाल मुदाखलत नहीं करना चाहते। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की रिजर्वेशंस थी, सवालात थे जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान के सामने उठाए गए। अब देखते हैं इसका क्या जवाब आता है। लेकिन व्यूअर्स, जस्ट टू रीकैप्चर ये तमाम आज का प्रोग्राम, ताकि आपको एक बार फिर समझने में आसानी हो, बरतानिया से नवाज शरीफ साहब का केस अभी भी चल रहा है, फैसला नहीं आया, इसलिए वो बरतानिया इज़ अ सेफ हेवन बैठे हुए हैं, मौजें कर रहे हैं, पाकिस्तान नहीं जाना चाहते क्योंकि वहाँ से ग्रीन सिग्नल नहीं मिला, केसेस ख़त्म नहीं हुए। और इसका बरमला इजहार नून लीग के अंदर भी लोग कर चुके हैं, यहाँ भी पाकिस्तान में, कि हमने इम्पोर्टेड हुकूमत जिसको लाया गया, बनाया गया और इतना बड़ा मुश्किल फैसला किया, जो छलांग लगाई ख्वाजा आसिफ के बकौल, किस लिए कि अगर हमें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचना था, ग्रीन सिग्नल नहीं मिला, मिल जाता नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में होते, केसेस ख़त्म हो जाते। और राना सनाउल्लाह साहब की जो कोशिश थी कि हम हुकूमत में हैं, हम ख़त्म कर सकते हैं, वो भी पूरी नहीं हुई। तो इस बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान के इदारे हरकत में आए, अदालतों ने यसू मोटो नोटिस लेना शुरू कर दिए, रिकॉर्ड इकट्ठा करके साइड पर रख रहे हैं। और जहाँ तक पाकिस्तान के जो ताकतवर हलकों का ताल्लुक है, मैं एक जुमले में कहूँगा, इसलिए कि इनकी कहीं पर आसानियां ना पैदा हो जाएं। और कल को ये भी मुमकिन है कि अगर इन्होंने अपने आप को NRO खुद ही दिलवा दिया, यानी जिन वज़रा का नाम है वो खुद ही अपने नाम निकाली जा रहे हैं और इस तरह का कानून पास कर लेते हैं, तो शायद फिर इनको भी कंट्रोल करना इवन के पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के सामने भी एक बहुत बड़ी मुश्किल बन जाएगा। इसलिए ये सब कुछ किया गया। व्यूअर्स, जी हमारा आज का शो था और मैंने जो इन्फॉर्मेशन गैदर की सिर्फ आपको समझाने के लिए कि ये डॉट से डॉट में लाएं। ISI एजेंसी को वेटिंग एजेंसी का दर्जा देना, रिकॉर्ड इकट्ठे करना, ट्रांसफ़र तकर्रियाँ रोकना, और फिर माजी में JIT में क्या हुआ, ISI को क्यों शामिल किया गया, और फिर ये जो हालात इस वक्त मौजूदा हुकूमत के हैं और नवाज शरीफ साहब बरतानिया में ये क्यों किया जा रहा है। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।